اضافہ ہو گیا. پشاور سے سعد بن اویس کی رپورٹ میں آپ کو دکھائیں گے. خیبر پختونخوا کی حسین وادیوں اور دلکش نظاروں میں نئے سیاحتی مقام کا اضافہ. بادلوں میں سر چھپائے سرسبز پہاڑوں اور ان کے دامن میں واقع نیا سیاحتی مقام گبین جبہ اب ہوگا سیاحوں کی تفریح کا مرکز. نئی سائٹ کے کھلتے ہی غیر ملکی سیاح بھی شہر کو پہنچ گئے جنہوں نے محکمہ سیاحت کے اقدام کو سراہا. We never imagined there would be such a beautiful resort in a beautiful place like this. There are all facilities that I need, such as hot water, electricity, charging facility, kitchen, just with the window open, I can hear the sound of the stream, the sound of the river. سیاحوں کے لیے لکڑی سے بنے خوبصورت اور آرام دہ 2 اور 4 بیڈ کیمپنگ پلاٹ نصب کیے گئے ہیں جو جدید سہولیات سے آراستہ ہے. سعد بن اویس، سماع، پشاور.